ہم تو محاضر ہو گئے. یہ آج کے حالات میں ہمارے ہیں, ہم اپنے ریس میں محاضر ہیں. جی میں کہہ رہا ہوں, آپ کو بھی یہ محسوس ہوگا کہ ہم تو محاضر ہو گئے ایک کارواں کے خیال میں. ہم تو محاضر ہو گئے ایک کارواں کے خیال میں. ہم جی رہے ہیں کیونکہ ہم کو جینا ہے ہر حال میں. یہ حالات ہیں ہمارے, اس کے ساتھ ہی میں گیت بول سناؤں گا. دو چار قدم چل کر منزل تو نہیں ملتی, منزل تو نہیں ملتی. یہ میں سچ بتا رہا ہوں آپ کو, منزل پہ چلنے کے لیے آپ کو قدم بڑھانا پڑے گا, ایکتا سے رہنا پڑے گا اور سنگھرش کرنا پڑے گا, اور تب ہی ہمیں جا کے منزل ملے گی جو بابا صاحب کا سپنا ہے وہ پورا کر سکیں گے. دو چار قدم چل کر منزل تو نہیں ملتی, منزل تو نہیں ملتی. دو چار قدم چل کر منزل تو نہیں ملتی, منزل تو نہیں ملتی. سنگھرش بلتا سے جیون کی کلی کھلتی. دو چار قدم چل کر منزل تو نہیں ملتی, منزل تو نہیں ملتی. اور آگے اس کے حالات کے آنے کے, کہ پگ پگ پر ہے اندھکار اور پگ پگ پر ہے دھوکار. راجنیتی مہر ہمارے ساتھ جو سماج میں ہو رہا ہے, یہ پگ پگ پر ہے اندھ, پگ پگ پر ہے اندھکار اور پگ پگ پر ہے دھوکا. گھڑا اور ہنسا سے بھرا ایک ہوا کا جھوکا, گھڑا اور ہنسا سے بھرا ایک ہوا کا جھوکا. جیوٹ ہے جو جن, آپ لوگ جیوٹ لوگ ہیں جو سنگھرش کر رہے ہیں, جو آواز اٹھا رہے ہیں کہ جیوٹ ہے جو جن جن کی شام نہیں ڈھلتی. دو چار قدم چل کر منزل تو نہیں ملتی, منزل تو نہیں ملتی. سنگھرش بلتا سے جیون کی کلی کھلتی. دو چار قدم چل کر منزل تو نہیں ملتی. جے جندے باد. Thank you.